बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। हुज़ूर वाला सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर खसूसन टिक टॉक के ऊपर एक आवाज़ बड़ी वायरल है। वो अल्फाज ये हैं कि अगर मैं इथू नट्ठा तो मैं जट नहीं कहलावांगा। यानी कोई ये पंजाबी के अल्फाज हैं, मुझे कोई खास इसकी प्रोनाउंसिएशन नहीं आती, यानी इसको अदा करना नहीं आता। इसका मतलब ये है कि अगर मैं यहाँ से भागा तो मैं जट नहीं हूँगा। ये अल्फाज हैं फैसल जट उर्फ फैजी जट के। पिछले कुछ 24 घंटों से बल्कि 36 घंटों से ये सोशल मीडिया के ऊपर ये चीज वायरल है और एक मुबैना पुलिस मुकाबला हुआ है। उस हवाले से अब तक की क्या अपडेट है, यानी पुलिस मुकाबला हुआ कैसे, ये सारी चीजें आपने सुन ली होगी। मैं सराहतन यानी कुछ इशारतन आपको चीजें बता दूंगा, लेकिन अब उस मामले की क्या अपडेट है। मतलब यह है कि रियासती इदारों और गैंग्स के दरमियान क्या फर्क होता है और क्या फर्क होना चाहिए। ये आज सोशल मीडिया के ऊपर वायरल है। यानी एक मंशियात फरोश जिसको मिसाल बनाना चाहिए था, जिसको अदालती आइन और कानून के निज़ाम के तहत एक सजा दिलवानी चाहिए थी, आज उनके अल्फाज की मीम्स बन रही हैं और वो बंदा सोशल मीडिया के ऊपर मिसाल की बजाय हीरो बन रहा है। उसकी वजह क्या है और उसके पीछे रियासती इदारों का क्या किरदार है। गुजरे वाला ये तकरीबन कुछ 17 घंटे तक मुबैना तौर पर गुजरात के अंदर एक पुलिस मुकाबला हुआ कुछ यूं कि फैसल जट उर्फ फैजी हंज के नाम से एक बंदा, जो तकरीबन कुछ 10 साल पहले किसी बैरून मुल्क में मजदूरी करता था, उसके बाद जब वो पाकिस्तान के अंदर आया तो एक मनशियात का छोटा मोटा कारोबार शुरू किया और दिन गुजरते गए उसका मनशियात का कारोबार बढ़ता गया। और उसको किसी ने बताया या उसने सोचा ये तो बड़ा मुनाफा बख्श कारोबार है, बस इसमें करना सिर्फ ये है कि आपने मकामी पुलिस को हैंडल करना है, उनको कुछ देना है और उसके बाद फिर आप बिल्कुल फ्री फंड जो कुछ आप करते फिरे सब कुछ करते फिरे, कोई आपसे पूछने वाला नहीं होगा। तो बहुत बड़ा मनशियात का डीलर बन गया फैसल जट उर्फ फैजी हंज के नाम से मशहूर होने लगा। 10 साल तक यही कारोबार करता रहा। पुलिस मुबैना तौर पर उनसे मंथली भी लेती रही। ये वो अपने अल्फाज जो अपनी छत के ऊपर खड़ा ये कह रहा था कि जो रिश्वत रहने वाले होते हैं वो शहीद नहीं कहलवाते। इस किस्म के वो अल्फाज जो सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रहे हैं। नाजरीन, हुआ कुछ यूं कि फैसल जट यानी उर्फ फैजी जट के और एक और मुसल्ला गुरूह था जिनके दरमियान कुछ तू तकरार हुई, मामला फायरिंग तक जा पहुंचा। हवाई फायरिंग भी एक दूसरे के खिलाफ हो रही थी। मकामी पुलिस को जब पता चला वो उस जाए वकुआ के ऊपर पहुंची तो उस क्रॉस फायरिंग की वजह से जो बताया जा रहा है अब तक, मकामी पुलिस का एक कांस्टेबल, एक एलीट पुलिस का एक कांस्टेबल था तारिक अजीज, वो शहीद हो गए। और इसके साथ फिर आमिर शहजाद एक बंदा था जिसका ताल्लुक भी पुलिस से था, वो जख्मी हो गए। शहीद कांस्टेबल को और जख्मी कांस्टेबल को मकामी पुलिस लेकर थाने के अंदर आ गई। और इसके बाद जब पता चला पीछे वालों को ये हुआ है तो फैजी जाट के 3 भाई, जिसका नाम भी बताया जा रहा है, वो तीनों मजहर इकबाल, असगर और इरफान, मकामी थाने के अंदर पहुंचे और उन्होंने ये कहा कि ये बंदा जो आपका शहीद हुआ है ये हमारे भाई यानी फैजी जाट की वजह से नहीं हुआ, ये जो दूसरी साइड के ऊपर फायरिंग हो रही थी ये उसकी वजह से हुआ है। हम शामिल तफ्तीश होना चाहते हैं, जो कुछ आप यानी आइन और कानून के जो तौर तकाजे हैं जो पूरे करने हैं वो हम करने के लिए तैयार है। अंडरस्टूड है ना। एक 3 बंदे जो उसके भाई थे वो थाने के अंदर क्या करने के लिए आए थे, यही पैगाम लेकर आए थे ना, और थाने के अंदर कोई लड़ने नहीं आए थे। बहरहाल वो थाने के अंदर आए, उन्होंने ये कुछ कहा, उसके बाद फिर पुलिस ने ये किया कि उन तीनों को गिरफ्तार करके बाकायदा उनकी गिरफ्तारी डाली और उनको अपने पास रख लिया। उसके बाद फिर पुलिस ने किया कुछ यूं कि अपनी भारी नफरी मुख्तलिफ थानों से बुलाई भर के पूरे जिला से तमाम एसओचओज जो हैं उनको बुलाया गया, तमाम डीएसपी और बहुत बड़ी नफरी बहुत बड़ी तादाद में बुलाकर जो फैजी हंज है उसके घर के इर्द गिर्द जो है मुकम्मल गहराव किया गया। और उसके बाद फिर पुलिस ने ये बताया कि हमने वहां जाकर जो एक लाउड स्पीकर होता है वहां जाकर हमने ऐलान किया कि आप बाहर निकलें, लेकिन फैजी हंज वहां से नहीं निकला, बल्कि उसने आगे से ये ऐलान किया कि अगर कोई इस यहाँ आया तो मैं फायरिंग से उसको मार दूंगा। ये पुलिस का दावा है, लेकिन इलाका मकीन या बाकी कुछ जराए इस चीज की तस्दीक नहीं कर रहे। उसकी वजह यह है कि पुलिस जब वहां गई और इतनी बड़ी तादाद में नफरी लेकर गई, वो उस बंदे को गिरफ्तार करने नहीं गए थे, वो बाकायदा एक ऑपरेशन के तहत बाकायदा एक मुकाबले की गर्ज से मुकाबला
مائنڈ میں رکھ کر وہاں پر گئے تھے اور وہاں جا کر انہوں نے مقابلہ اس قسم کا کیا۔ اب پولیس نے جو ایف آئی آر درج کی ہے، کیونکہ اس کے بعد پھر اس گھر کے اندر 4 لوگ مارے گئے ہیں، 4 میں سے ایک فیجی جٹ خود مارا گیا ہے، اور اس کے ساتھ پھر ایک سمیع اللہ عرف نومی بتایا جا رہا ہے، صفی الرحمان، اور چوتھا بندہ تھا نوید اختر۔ یہ 4 لوگ اس گھر کے اندر مارے گئے ہیں۔ اب پولیس یہ دعویٰ کر رہی ہے ایف آئی آر کے اندر جو نامزد کیا گیا ہے کہ 26 لوگ وہاں پہ موجود تھے، 17 گھنٹے تک یہ مقابلہ جاری رہا۔ 4 لوگ جو مارے گئے ہیں، 26 لوگ جو اس گھر کے اندر موجود تھے، انہی کی فائرنگ کی وجہ سے یہ 4 لوگ مارے گئے ہیں۔ بس اب ایک عجیب تاثر ہے اس گینگ کا، جو اس کو نام دینا چاہیں، اس کا جو سرغنہ تھا وہ اپنے لوگوں کی فائرنگ کی وجہ سے مارا گیا ہے، اور اس کے ساتھ وہ جو 26 لوگ جو 17 گھنٹے تک اتنی بڑی فائرنگ کرتے رہے، مبینہ طور پر اگر کہا جائے، اس سے پھر کسی اور جگہ کے اوپر نقصان نہیں ہوا، یعنی جوابی فائرنگ کی وجہ سے وہ 4 کے 4 لوگ مارے گئے ہیں پولیس کی وجہ سے۔ جبکہ ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہینڈ گرنیٹ مارے گئے، کچھ تو اطلاعات جو ہیں وہ ہیلی کاپٹرز کی بھی آ رہی ہیں، یعنی اس قسم کی اطلاعات بے شمار آ رہی ہیں۔ اب جو سوشل میڈیا کے اوپر جو ان کے گھر کی ایک تصویر وائرل ہے، ویڈیوز وائرل ہیں، اس میں اگر یہ کہا جائے کہ 1 لاکھ کے قریب فائر کیے گئے ہیں تو یہ کم نہیں ہوگا، یعنی اتنے بڑے سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں گھر کے اوپر سوراخ ہیں جو پولیس نے فائرنگ کی ہے، جہاں سے 4 لوگوں کو وہاں پہ مارا ہے۔ اور اس کے بعد اگلا جو پروسیس ہے، پولیس نے جب ان 4 لوگوں کو نکالا، اور نکالا کیسے کہ وہ 3 لوگ جو گرفتار تھے تھانے کے اندر، ان کے بھائی ان کو لے کر آئے، وہ اندر گئے اور انہوں نے یہ تصدیق کی کہ 4 لوگ وہ مار چکے ہیں۔ اس کے بعد پھر پولیس گئی، ان 4 کو گرفتار کیا، اٹھانے کے بعد پھر لاش ٹرک کے اندر رکھی، اور پھر اس جگہ کے اوپر لے کر گئے جہاں پر طارق عزیز ایک کانسٹیبل شہید ہوا تھا، اور جہاں کا نعرے مارے اور یہ کہا کہ آپ نے 1 مارا تھا، ہم نے آپ کے 4 مارے ہیں، یہ کہا۔ اور اس کے بعد پھر اس گھر کی چھت کے اوپر، یعنی فیجی جج کی جو گھر تھا اس کی چھت کے اوپر پولیس نے نعرے مارے، اور اس کے بعد پھر فائرنگ کی گئی وغیرہ وغیرہ۔ یعنی آپ یاد رکھیے، ایک ریاستی ادارہ اور ایک گینگ کے درمیان، ایک گروہ کے درمیان فرق ہونا چاہیے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس منشیات فروش کو پکڑا جاتا، گرفتار کیا جاتا، آئین و قانون کے مطابق ان کو سزا دی جاتی۔ عدالتیں کس لیے ہیں؟ آج جو یعنی ان کے الفاظ جو ہیں، ان کے جو جملے جو ہیں، وہ ٹک ٹاک کے اوپر، جو سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہو رہے ہیں، جو نوجوان اپنے بیک گراؤنڈ کے اوپر اس کی الفاظ کو، ان کی آواز کو لگا رہے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی اس حرکت کی وجہ سے ان کو، ایک منشیات فروش کو، جس کو ایک مثال بننا چاہیے تھا، آپ نے ان کو ہیرو بنا دیا، ہیرو بنجا ہے وہ آپ کے اس قدم کی وجہ سے۔ بہرحال مبینہ طور پر پولیس مقابلہ، اب جو 4 لوگ مارے گئے ہیں ان کی ایف آئی آر بھی، جو 3 بھائی ان کے پہلے سے تھانے کے اندر موجود تھے ان کے خلاف، اور باقی جو رشتہ دار ہیں ان کے خلاف درج کر دی گئی ہے۔ یعنی پولیس نے مقابلہ کیا ہے، جو پولیس مان رہی ہے کہ 17 گھنٹے ہم نے مقابلہ کیا ہے، تو پھر 17 گھنٹے کیا پولیس آسمان کی طرف منہ کر کے بندوق چلاتی رہی ہے؟ کیا کرتے رہی ہے؟ مقابلہ کرتی رہی ہے۔ پھر آپ مانے نا کہ ہمارے مقابلے کی وجہ سے وہ لوگ مارے گئے ہیں، ہم نے مقابلہ کیا ہے، پھر ایف آئی آر نامزد انہی کے گھروں کے اوپر، ان کے رشتہ داروں کے اوپر کیوں کر رہے ہیں؟ میرا مطلب یہ ہے کہ بالکل ریاست کو اپنے ریٹ قائم کرنی چاہیے، آئین و قانون کی بالادستی ہونی چاہیے۔ اچھا، یہ گجرات جیسے شہر کے اندر جو 10 سال تک اتنا بڑا گروہ چلا رہا تھا، اتنا بڑا گینگ چلا رہا تھا، اتنا بڑا منشیات کا ڈرگ ڈیلر تھا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں کے ایس او چوز، وہاں کے ڈی ایس پیز، وہاں کے ڈی پی او کو پتہ نہیں ہوگا کہ یہ کون بندہ ہے اور کیا کر رہا ہے؟ کوئی پتہ نہیں چلا پچھلے 10 سال سے۔ اچانک ایک فائرنگ ہوئی اور اس کے بعد پھر آپ کو پتہ چلا۔ مسئلہ یہ ہے کہ جو ہمارے ذرائع نے تصدیق کی ہے کہ یہ منتھلی دیتا تھا۔ اب یہ ہوتا ہے، ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب یہ گینگ بنتے ہیں، شروع میں یہ پولیس کو منتلیاں بھی دیتے ہیں، اور جب گینگ بڑا ہو جاتا ہے اور وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگ جاتے ہیں، اس کے بعد پھر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم پولیس سے بڑے ہیں، پولیس کو وہ منتھلی نہیں دیتے، تو اس کے بعد پھر پولیس ان کے خلاف کارروائی کرتی ہے، اور یہ یعنی مختلف جو پرچے ہیں وہ درج کیے جاتے ہیں۔ عموماً ایسا ہی ہوتا ہے۔ تو اس کیس کے اندر مبینہ طور پر یہی بتایا جا رہا ہے کہ پولیس کو وہ منتھلی دیتا تھا، جب اس نے منتھلی روکی تو اس کے بعد پھر پولیس نے ان کے خلاف کارروائی کا آغاز بھی کیا، پرچے بھی درج کیے، اور بالآخر یہ جو ہے مقابلہ جو 17 گھنٹے تک ہے، یہ اختتام پذیر ہوا۔ اب تک یہ اپڈیٹ ہے، مزید اس حوالے سے جو کچھ میرے تک پہنچے گا بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔